बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। आज अपनी इस वीडियो में मैं दो ख़बरें आपके साथ शेयर करूंगा। इसे आप डेवलपिंग स्टोरीज़ भी कह सकते हैं। एक मिडल ईस्ट की सियासत को लेकर है, ख़ास तौर पर सऊदी अरब और इसराइल के जो ताज़ा तरीन मामलात चल रहे हैं और क्या सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है। साबिक सऊदी इंटेलिजेंस चीफ़ का इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है और सऊदी अरब ने अमेरिका और ख़ास तौर पर इसराइल के सामने अपनी कौन कौन सी शराइत रखी हैं कि अगर उनकी ये शराइत मान ली जाएँ तो फिर वो इसराइल को तस्लीम कर लेंगे और अपने सफारती तल्क़ात जो हैं वो बहाल कर लेंगे। और दूसरी ख़बर है पाकिस्तान के हवाले से कि मिडल ईस्ट यानी मशरक़ वस्ता के और ख़ास तौर पर ये हित्ते के हालात जो तेज़ी से बदल रहे हैं, उसमें एक ये ख़बर भी सामने आ रही है कि जो पाकिस्तान के पावर ब्रोकर्स हैं यानी हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है उनके और इमरान खान के दरमियान वो पहले जैसा माहौल नहीं रहा, तो उसके असरात भी हमारे मुल्क में हो सकते हैं और सी पैक भी मुतासिर होने का खदशा है। आपसे वही दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल इनसाइड स्टोरी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और याद से बेल आइकन का बटन भी दबा लें। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि सऊदी अरब क्या करने जा रहा है और सदर डोनाल्ड ट्रंप के सामने क्या शराइत उन्होंने रखी हैं और इसराइल के साथ किन ख्वाहिशात का इजहार किया है। सऊदी अरब के साबिक इंटेलिजेंस चीफ़ हैं तुर्की अल फैसल, जो शाह फैसल के फजल, और जब अफ़गान वार जारी थी तो ये सऊदी अरब की इंटेलिजेंस एजेंसी के चीफ़ भी थे और उसके बाद ये वाशिंगटन में सफारतकारी की ज़िम्मेदारी भी निभाते रहे हैं। तो जब अफ़गान वार जारी थी तो बताया जाता है कि ये हर हफ्ते पाकिस्तान का विज़िट करते थे और जो मुजाहिदीन को फ़ंड किया जा रहा था उसके इंचार्ज भी यही थे और ये कोऑर्डिनेशन का ज़रिया थे अमेरिका, सऊदी अरब और पाकिस्तान और अफ़गान मुजाहिदीन के दरमियान। यही वजह है कि हर हफ्ते ये पाकिस्तान का विज़िट किया करते थे। इनके बारे में मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि जो उस दौर के हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं उनके बकौल इन्हें पाकिस्तान का चौंसा आम बहुत ज़्यादा पसंद था और उसके साथ साथ करेले कीमा भी ये काफ़ी ज़्यादा पसंद किया करते थे। और जब भी पाकिस्तान में आते थे इनके खाने का और आराम ताम का बंदोबस्त किया जाता तो इनकी दो ही ख्वाहिशात होती खाने पीने के हवाले से, एक चौंसे आम की और दूसरा करेले कीमा की। तो इनकी जानिब से एक बयान सामने आया है और उसके बाद जो अमेरिकी सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने भी कहा है कि सऊदी अरब को भी यूएई के बाद जो इसराइल है उसे तस्लीम कर लेना चाहिए और अपने सफारती ताल्लुकात बहाल कर लेने चाहिए और ये एक अच्छा मौका है। अमेरिकी सदर ये क्यों कर रहे हैं? क्योंकि सिर्फ 2-3 माह रह गए हैं अमेरिकन इलेक्शन को और सदर ट्रंप जो हैं वो अपने सीने पर एक और तमगा सजाना चाहते हैं और पूरी दुनिया जानती है कि अगर यहूदी लॉबी ट्रंप की सपोर्ट कर दे तो उनकी दूसरी टर्म यानी वो अपनी इलेक्शन की दूसरी टर्म भी जीत सकते हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप की ये कोशिश है कि जितनी जल्दी हो सके यूएई के बाद जो सऊदी अरब है वही भी इसराइल को तस्लीम कर ले। और यही वजह है कि जो सऊदी अरब के साबिक इंटेलिजेंस चीफ़ हैं इनका जो सऊदी शाही ख़ानदान है उसमें काफ़ी ज़्यादा असर और रसूख है और शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के काफ़ी ज़्यादा करीब समझे जाते हैं। इसके अलावा जो सऊदी अरब में रिसर्च सेंटर है जिसे उर्फ़ आम में हम थिंक टैंक भी कह सकते हैं, ये उस थिंक टैंक के सरबराह भी हैं। इनकी बातों को बड़ा संजीदा लिया जाता है। तो इनका पिछले दिनों एक बयान आया था कि सफारती ताल्लुकात को बहाल करने में कोई हर्ज नहीं है। तो यही वजह है कि अब बैकडोर डिप्लोमेसी के ज़रिए सऊदी अरब पर प्रेशर भी डाला जा रहा है कि आप इसराइल को तस्लीम करें और दूसरी सऊदी अरब की कुछ ख्वाहिशात भी सामने आई हैं। आपको तारीख़ के झरोखे में ले जाते हैं और बताते हैं कि सऊदी अरब ने क्या ख्वाहिश इसराइल के सामने रखी है। आपको अच्छी तरह याद होगा कि जब 1917 में बरतानिया, फ़्रांस और अमेरिका ने मिलकर खिलाफ़त उस्मानिया को तोड़ा था और 40 के करीब जो अरब ममालिक है जिसमें सऊदी अरब भी था, यूएई भी था, ओमान भी था, उर्दन भी था, ये खिलाफ़त उस्मानिया के हिस्सा थे। वो खिलाफ़त उस्मानिया से जुदा हो गए, खिलाफ़त उस्मानिया बिखर गई।
تو 1917 سے لے کر اب تک مسجد اقصیٰ کے جو متولی ہیں وہ اردن کا ایک ہاشمی خاندان ہے جسے ہم کنجی بردار بھی کہہ سکتے ہیں، وہ چابی ان کے پاس ہے۔ اب ہادمین حرمین شریفین کی یہ خواہش ہے کہ جو مسجد اقصیٰ کی متوالی ہے یا کنجی ہے وہ بھی ان کے حوالے کر دی جائے، اور اس میں ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ اردن کے ہاشمی خاندان نے جو یہ کنجی اپنے پاس رکھی ہوئی ہے یا تب سے لے کر اب تک وہ اس کے متولی چلے آ رہے ہیں، اس میں انہوں نے ترکی کو بھی شامل کیا ہوا ہے، اور سعودی عرب کو یہ بات ناگوار گزر رہی ہے۔ اس لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ مکہ اور مدینہ کی خدمت کے بعد یہ جو مسجد اقصیٰ ہے یہ بھی ان کے حوالے کر دی جائے، یعنی یہ ان کے خادم بن جائے۔ یہ تو تھی سعودی عرب کی خواہش۔ ایک مطالبہ انہوں نے اسرائیل کے سامنے رکھا ہے اور امریکنز کو بھی اس بارے میں آگاہ کر دیا ہے کہ جو 1967 کے سے پہلے کے حالات ہیں، مثلاً اسرائیل جو ہے وہ یروشلم کو اپنا دارالخلافہ جو اس نے اعلان کیا ہے اسے نہ بنائے، اور فی الحال تل ایب کو ہی اپنا دارالخلافہ تسلیم کیے رکھے۔ تو اگر یہ خواہش اور مطالبہ مان لیا جاتا ہے تو پھر جو سعودی عرب ہے وہ اسرائیل کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات جو ہے وہ بحال کر سکتا ہے۔ تو اب صدر ٹرمپ اور جو ان کے یہودی داماد ہیں ان کی پوری کوشش ہے کہ یہ کچھ لے اور دے ہو جائے، یا مسجد اقصیٰ کی جو چابی ہیں یا جو متولی ہیں وہ اردن سے سعودی عرب کے آل سعود خاندان جو خادم حرمین شریفین بھی کہلاتا ہے انہیں بنا دیا جائے، یا پھر ان کی دوسری خواہش جو ہے یا مطالبہ ہے وہ مان لیا جائے۔ اب اس کے جو اثرات ہیں وہ یقیناً پاکستان پر بھی ہوں گے، کیونکہ ہمارے یہاں یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ جب سے طیب اردگان نے خلافت عثمانیہ کی بحالی کا اعلان کیا ہے، 2023 میں جو ہے یہ 100 سالہ معاہدہ ختم ہو جائے گا، اور اسی سلسلے میں طیب اردگان نے خلافت عثمانیہ کی بحالی کا اعلان کر رکھا ہے۔ تو اب ہمارے یہاں یہ بحث چھڑی ہوئی ہے کہ آیا ہم نے سعودیہ کے کیمپ میں جانا ہے یا ترکی کے کیمپ میں جانا ہے۔ ظاہر ہے اگر ترکی کے کیمپ میں جاتے ہیں تو وہاں پر تو خلافت عثمانیہ کی بحالی کا اعلان کیا جا چکا ہے، تو یہ اثرات پاکستان میں آ رہے ہیں۔ دوسری جانب امریکہ کسی صورت بھی سی پیک کو جو ہے وہ پھلتا پھولتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتا، تو ہمارے یہاں جو ہے مذہبی کارڈ جو ہے وہ استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور پوری دنیا میں 2 ممالک ایسے ہیں کہ جنہیں مذہبی کارڈ کے طور پر چائنا کے خلاف کھڑا کیا جا سکتا ہے، ایک پاکستان اور دوسرا افغانستان۔ یہی وجہ ہے کہ جو افغانستان کے طالبان ہیں یا افغانستان کے مجاہدین ہیں ان کے ساتھ اب چائنا کے بھی کافی زیادہ مراسم قائم ہو چکی ہیں تاکہ امریکہ اور بھارت ان پر اثر انداز نہ ہو سکے۔ خیر بھارت تو پہلے بھی جو افغان طالبان ہیں ان کے اوپر اثر انداز نہیں تھا، تاہم جو افغانستان کی گورنمنٹ ہے خاص طور پر اشرف غنی ہیں وہاں پر را کا یا آپ یہ کہہ لیں کہ امریکہ کا کافی زیادہ اثر و رسوخ ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ آج ملا برادر کی قیادت میں جو افغان طالبان کا وفد ہے وہ اسلام آباد وزٹ کر رہا ہے، یہ کچھ معاملات طے ہوں گے، اور یہ جو امریکہ اس خطے میں خاص طور پر چائنا کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے حوالے سے نئی پراکسی شروع کرنے جا رہا ہے، اس میں اس کی حتی الامکان کوشش ہے کہ افغانستان میں جو مذہبی فیکٹر پایا جاتا ہے یا جو پاکستان میں اسٹرانگ مذہبی فیکٹر ہے اس کو استعمال کیا جائے۔ ایک بات یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ جو اچانک نواز شریف اور مریم نواز ایکٹیو ہوئے ہیں اور جو سعودی عرب کے قریب مذہبی طبقہ سمجھا جاتا ہے ان کی ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں۔ دوسری جانب ابھی تک اگر شہباز شریف کی گرفتاری ممکن نہیں ہو پائی تو جو ذرائع ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ اس میں ایک فیکٹر چائنا کا بھی ہے، کیونکہ چائنا کے کافی زیادہ قریب سمجھے جاتے ہیں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف، اور پچھلے دنوں جو محکمہ زراعت کے حوالے سے شہزاد اکبر نے بیان دیا ہے اس پر ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جو ہمارے پاور بروکرز ہیں ان کے ساتھ اور عمران خان کے وہ پہلے جیسے ٹرمز نہیں رہے، لیکن چائنا حتی الامکان کوشش کر رہا ہے کہ یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی پاکستان میں نہ ہو، جو مذہبی کارڈ اور مختلف پارٹیز کو استعمال کیا آگے جانا ہے سی پیک کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے حوالے سے۔ تو اسلام آباد میں کافی زیادہ اس سلسلے میں سر جوڑے بیٹھے ہیں تمام سٹیک ہولڈرز، اور چائنیز فیکٹر اس میں انتہائی اہم ہے۔ تو کسی نہ کسی طریقے
یہ جو معاملات چل رہے ہیں، اگر پاکستان کی پولیٹکس کے حوالے سے بات کی جائے تو اس کے کئی زیادہ پہلو ہیں کہ آخر عمران خان اور ہمارے جو پاور بروکرز ہیں ان کے درمیان کیوں اختلافات ہیں۔ اس کا ایک پہلو تو میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن ابھی تک چائنا جو ہے وہ نہیں چاہ رہا کہ یہاں پر کوئی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو، تاہم امریکہ کی حتی الامکان کوشش ہے کہ یہاں پر انسٹیبلٹی ہو، اور اس کے پیچھے جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ یہی ہے کہ سی پیک کو ڈی اسٹیبلائز کیا جائے، اور دوسرا ٹرمپ اپنے سینے میں تمغہ لگانا چاہتا ہے، جو یہودی لابی ہے جو امریکن الیکشن میں کافی زیادہ اثر انداز ہوتی ہے، اس کو خوش کرنا بھی ہے۔ دوستو، آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔